بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله الحمد لله سبحانه وتعالى. رقابہ دیا جا رہا ہے اس کی تقریب میں کرون پرنس محمد بن سلمان امام کعبہ اور مختلف ممالک سے مہمان آنے پر حاضر ہیں، خوش نصیب ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ. کے لیے سنا فرمائے آپ مختلف ویو سے آپ کو دیکھ رہا ہوں، میرے ساتھ ہی رہے گا. ماشاء اللہ تبارک اللہ، یہ اس ویو سے دیکھیں آپ. یہ تقریب شروع ہوئی ہے، مولانا کرام حرم شریف کے اندر داخل ہو رہے ہیں. یہاں سے خوشی کر مہمان حضرات تشریف فرما ہے.
اور تقریب غسل کعبہ شروع ہو چکی ہے، جس میں کراؤن پرنس محمد بن سلمان، امام کعبہ شریف اور مختلف ممالک سے آئے ہوئے مہمان تشریف فرما ہے۔ تو میں یہاں سے آپ کو کچھ ویو دکھا رہا ہوں کہ بیت اللہ شریف کے اندر کے کچھ مناظر آپ کو دکھا سکوں۔ یہ داخلے کے لیے بیت اللہ شریف کے اندر سیڑھی لگائی ہوئی ہے، اس سے داخل ہو کر مہمان کرام اندر تشریف لے جا رہے ہیں۔ یہ بیت اللہ شریف کے اندر آپ جیسے دیکھ رہے ہیں کہ غسل کعبہ جاری ہو چکا ہے، جس میں مختلف اطوار استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو اندر آپ کو کچھ کوشش کر رہا ہوں کہ یہاں سے آپ کو میں مناظر دکھا سکوں کہ کیا ہو رہا ہے۔ اور دیکھیں آپ بیت اللہ شریف کے اندر ایک روحانی کیفیت والی ہے، اور اندر جو پہنچ چکے ہیں مہمان کرام سبحان اللہ، یہ نوافل بھی ادا کر رہے ہیں اور بیت اللہ شریف کو غسل بھی دے رہے ہیں۔ دیکھیں بیت اللہ شریف کے اندر کے مناظر اس لیے سے ابھی نہیں چلو نا، سب کی نظر آگے ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ اب دیکھیں یہ سلو سے کچھ تھوڑا نظر آ رہا ہے رام شریف کے اندر کے مناظر، اندر نوافل بھی ادا ہو رہی ہیں، بیت اللہ شریف کا غسل بھی جاری ہے اور مہمان کرام بیت اللہ شریف کے اندر موجود ہیں۔ کتنے خوش نصیب ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ، اللہ پاک نے ان کے حصے میں کتنی بیتیں لکھی ہیں کہ اپنے عظیم گھر کے لیے یہ ایک خدمت ہے سعودی حکومت کی۔ اللہ پاک اس وطن کو اپنی رحمت سے ہمیشہ امن و سلامتی والا، یہ گھر ہی امن و سلامتی والا ہے، یہ ملک بھی امن و سلامتی والا ہے۔ اس ملک میں رہنے والے افراد ہر قسم کے امن میں ہیں ہر وقت ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ یہ اس عظیم گھر کی برکت ہے، اللہ پاک نے اتنی سات نصیب فرمائی ہے۔ میرا تو یہاں سے دیکھ کر خود دل خوش ہو رہا ہے، امید کر رہا ہوں کہ آپ بھی اس سے لطف اندوز ہو رہے ہوں۔ اور خواہش تو ہر مسلمان کو ہوتی ہے کہ بیت اللہ شریف کے اندر جا کر نوافل ادا کریں، تو ہر کسی کے حصے میں یہ نعمتیں نہیں آتی، لیکن جتنا بھی اللہ پاک نے ہمیں کرم فرمایا ہے ہمارے حال پہ رحم فرمائے، اور آپ سب کو بھی جو ہے بیت اللہ شریف میں آنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ جو یہاں پر آ چکے ہیں ان کو بار بار حاضری کا موقع عطا فرمائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ۔ بیت اللہ شریف کے اندر اگر داخل نہ بھی ہو سکے تو اللہ پاک نے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم کو کرم فرمایا۔
جو حکوم کی جو جگہ ہے یہاں پر اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اس کا بھی ثواب حاصل کر جیسے بیت اللہ شریف کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ یہ بیت اللہ شریف کے اندر نماز ادا کر رہے ہیں کیا نیت کر رہے ہیں سبحان اللہ ماشاء اللہ ہم پوری دنیا سے عالم اسلام کے مسلمان جہاں پر بھی ہیں وہاں سے نیت کرتے ہیں کہ نماز کے دوران رخ کعبہ شریف کی طرف اور جہاں پر حرم شریف کے اندر موجود ہوتے ہیں تو ہم نیت کرتے ہیں کعبہ شریف کے سامنے یعنی ہمارے آنکھوں کے سامنے کعبہ شریف ہوتا ہے اس لیے ہم نیت کرتے ہیں کعبہ شریف کے سامنے اور یہ جو اندر افراد حاضر ہیں اور نوافل ادا کر رہے ہیں تو یہ یقیناً یہ نیت کر رہے ہوں گے کہ داخل بیت اللہ شریف کے سبحان اللہ کتنا فرق ہے میرے مالک اللہ پاک آپ سب کو جو ہے حضر رسی کرنے جی دیکھیے ماشاء اللہ تبارک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت ہی خوبصورت دل خوش ہو رہا ہے آنکھیں ٹھنڈی ہو رہی ہیں کہتے ہیں نا کہ دل کی آنکھ سے تو ہم دل کی آنکھ سے جو ہے محسوس کر رہے ہیں کہ اتنی ٹھنڈک جو بیت اللہ شریف کے اندر ہیں ان کے اوپر کیا اثر ہوگا اس کا ہم تو یہ سامنے دیکھ کر کر آپ یقیناً ویڈیو میں دیکھ کر دل اور آنکھیں ٹھنڈی کر رہے ہوں گے دعا ہے رب کائنات ہر مسلمان کے حصے میں اپنے گھر کی محبت اور اپنے گھر کی حاضری عطا فرمائے یہ اللہ پاک کا عظیم احسان ہے سبحان اللہ اللہ کا کرم ہے کہ ہمیں مسلمان گھروں میں پیدا فرمایا سبحان اللہ اور یہ ایک اور وقت بیت اللہ شریف کے اندر اکثر کے لیے آیا ہے اور یہ حتیم میں جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کی ہے کہ حتیم میں نوافل ادا کرنے کا ثواب ایسے ہے جیسے بیت اللہ شریف کے اندر تو حتیم میں ہم نماز ادا کرتے ہیں حجاج بیت اللہ شریف عمرہ زائرین جو بھی آتے ہیں حتیم کے اندر ہی نوافل ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں الحمدللہ موقع مل بھی جاتا ہے تو اس کا بھی ایسا ہی ثواب ہے جیسے بیت اللہ شریف کے اندر نوافل ادا کرنے کا ہے سبحان اللہ مذہب رحمت کے سامنے دعائیں مانگنے کا مزہ ہی الگ ہے دعا کر رہا ہوں اللہ پاک آپ سب کے حصے میں یہ نعمت عطا فرمائے آپ سب کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کی زیارت نصیب فرمائے اللہ پاک ہر مسلمان کی پریشانی کو دور فرمائے میرے مالک تیرے محبوب کی امت کی جتائی پریشان حال افراد ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما سب کے دلوں کو اپنی رحمت سے اپنے ذکر سے بہراور فرما اپنے محبوب کی محبت عطا فرما اپنے محبوب کی آل کی محبت عطا فرما ہمارے حال پر رحم کرم فرما ہمارے والدین ہمارے آبا و اجداد جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کی محبت فرما جن کے والدین زندہ ہیں انہیں اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما ہمیں اپنے رحمت سے مالا مال فرما یا میرے مالک حقوق العبادات کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما اللہم صلی علی محمد النبی الرحمت نبی الرحمت و کاشف الغمت و مؤل النعمت محمد و آلی و صحابہ وسلم ماشاءاللہ مہمانان کرام اپنی اپنی ڈیوٹی ادا کر کے کچھ تشریف لے جا رہے ہیں
کچھ آ رہے ہیں یہ مناظر میں آپ کو دکھاتا رہوں گا مختلف ویو سے دعائیں بھی کر رہے ہیں اللہ پاک سب کے لیے میری دعائیں قبول فرمائے اللہ پاک ہر کسی کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے ماشاءاللہ دیکھیں کتنے مہمان موجود ہیں جو کہ کچھ اندر تشریف لے جا چکے ہیں کچھ باقی ہیں ایسا ایسا سب کے ذمے کا کام کر رہے ہیں مختلف ویو سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں کچھ مناظر نیچے صحن میں تو آج نماز فجر جیسا میں نے آپ کو پہلے ویڈیو میں دکھایا ہے نماز فجر کے لیے آئے تو اس ٹائم میں دروازے بند کر دیے گئے نماز کے فوراً بعد جتنے بھی افراد اندر صحن میں موجود تھے سب کو جو ہے بہن اوپر جو ہے بھیج دیا سیکنڈ فلور پہ طواف کرنے کے لیے عمرہ کی ادائیگی کے مکمل کرنے کے لیے تو جس کی وجہ سے میں اوپر سے آپ کو یہ ویو دکھا رہا ہوں کیونکہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ اتنے ممالک سے افراد تشریف لائے ہوئے ہیں تو اس وجہ سے جو ہے کافی سارا حرم شریف میں رش ہوتا ہے اس دنوں میں ماشاء اللہ یہ اس ویو سے دیکھیں آپ سبحان اللہ سبحان اللہ کوشش کر رہا ہوں کہ بیت اللہ شریف کے اندر کے مناظر آپ کو دکھا سکوں میرا دل یہاں سے دیکھ کے ٹھنڈا ہو رہا ہے یقیناً آپ کا دل ویڈیو دیکھ کے ٹھنڈا ہو رہا ہوگا الحمد للہ الحمد للہ ابھی جو ہے بیت اللہ شریف کے وصول کا پروسیس جاری ہے تو آج طواف سیکنڈ فلور پہ کیا رو پاتے ہی آپ کے لیے زیارت کے کچھ جھلکیں اکٹھی کی ہیں بس حسرت تو ہر ایک کسی کی ہوتی ہے بیت اللہ شریف میں کبھی ہم کو بھی موقع ملے اندر جا کر نماز پڑھنے کا تو اس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پہ کرم فرمایا ہے غریبوں کے لیے بیت اللہ شریف کے اندر جو حتیم کے ایریا میں نوافل پڑھنے کا ثواب ایسا ہے جیسے کہ بیت اللہ شریف کے اندر نوافل پڑھنا الحمدللہ یہ اللہ پاک کا کرم ہے یہ نعمت مل جاتی ہے پھر بھی حرم شریف کے اندر کیا روشنی دیکھ کے آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں آپ کی زیارت کریں اپنے دوستوں کو بھی زیارت کرائیں اپنے گاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم